بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب دوست؟ امید ہے خیریت سے ہوں گے۔ اللہ آپ سب دوستوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آپ سب دوستوں سے ہم ہر ویڈیو میں یہی گزارش کرتے ہیں، اس ویڈیو میں بھی آپ سے یہی گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کے اوپر جب آئے تو جاتے ہوئے چینل کو سبسکرائب کر لیا کرے۔ اس چینل پر آپ دوستوں کو روز بہت ساری گاڑیوں کی ریویوز دیکھنے کو ملتی ہے، جن گاڑیوں کا تعلق یا تو پنجاب سے ہوتا ہے یا خیبر پختونخوا سے۔ تو آج جو گاڑی آپ دوستوں کے لیے لے کر آئے ہیں، یہ ٹویوٹا کرولا ایک سلائی 2009 ماڈل ہے، جو اونر کے مطابق اسلام آباد رجسٹر ہے، اور اس گاڑی کی موجودہ لوکیشن آپ دوستوں کو فیصل آباد مل جاتی ہے۔ یہ گاڑی اس وقت فیصل آباد میں موجود ہے۔ اگر آپ دوستوں نے وزٹ کرنی ہے تو اونر سے رابطہ کرنے کے بعد گاڑی کو وزٹ بھی کر سکتے ہیں۔ اونر کے مطابق یہ گاڑی اندر سے 100% اوریجنل ہے، اور سیم باہر سے بھی یہ گاڑی آپ دوستوں کو 100% اوریجنل کنڈیشن میں مل جاتی ہے۔ بمپر ٹو بمپر یہ گاڑی اوریجنل ہے، اپنے رنگ میں ہے اور اپنی حالت میں ہے، یہ اونر کا دعویٰ ہے۔ آپ جب گاڑی خریدنے جائے تو اپنی تسلی بھی کر لیجئے گا، ہمیں جو اونر بتاتے ہیں ہم وہی بات آپ دوستوں تک شیئر کر دیتے ہیں۔ ایئر کنڈیشن اور ہیٹر ورکنگ کنڈیشن میں ہے، کاغذات اس گاڑی کے مکمل موجود ہیں نمبر پلیٹس کے ساتھ، جو گاڑی خریدنے والے دوست کو بائی ہینڈ مل جائیں گے۔ ٹیکس 2021 کے چھٹے مہینے تک پیڈ ہے، تو ٹیکس کے متعلق بھی آپ دوستوں کو بے فکر ہو جانا چاہیے۔ ایئر کنڈیشن اور ہیٹر ورکنگ کنڈیشن میں ہے، الائے رم اس گاڑی کے اندر موجود نہیں ہے، نارمل ویل کپ لگے ہوئے ہیں، ٹائر کی کنڈیشن بالکل زبردست ہے۔ 3 ہفتہ پہلے اس گاڑی کے ٹائر چینج کیے گئے ہیں اونر کے مطابق۔ اب آتے ہیں اس گاڑی کی ڈیمانڈ کے اوپر، تو ڈیمانڈ آپ دوستوں کو سکرین کے اوپر شو کرا دی گئی ہے۔ اونر کا رابطہ نمبر نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ وہاں سے لے سکتے ہیں۔ اس ڈیمانڈ میں انشاءاللہ کمی پیشی ہوگی بارگیننگ کے بعد، آپ اپنی تسلی کرنے کے بعد اور گاڑی کو چیک کرنے کے بعد یہ گاڑی ان صاحب سے خرید لیجئے گا، بالکل بہترین گاڑی ہے۔ آپ نے ویڈیو دیکھ لی ہے، آپ جاتے ہوئے چینل سبسکرائب کر لیجئے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام۔